الله أكبر الله أكبر. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. جن پہ اللہ کا قہر ٹوٹا ہے، جن پہ اللہ کا غضب نازل ہوا ہے، وہ یہودی ہیں، وہ عیسائی ہیں، ان کو اپنے دوست نہ بناؤ، ان سے دوستیاں نہ پالو. اور قرآن نے کہا ہے وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَى. یہودی اور عیسائی اس وقت تک تم سے راضی نہیں ہو سکتے مسلمانوں جب تک تم یہودی اور عیسائی نہ بن جاؤ، یہ راضی نہیں ہو سکتے. اور قرآن نے کہہ دیا ہے سب سے بڑا دشمن تمہارا یہودی ہے. کیا فرمایا؟ لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا مسلمانوں سب سے بڑا دشمن تمہارا یہودی ہے، پھر مشرک ہے. آج ہم یہودی کو دشمن سمجھتے ہی نہیں ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ قرآن نازل ہوا اور آپ حیران ہوں گے کارل بوکائی یہودی مسلمان ہوا تو اس آیت کو پڑھ کے. کس لیے مسلمان ہوا؟ کہتے ہیں 1400 سال ہو گئے یہ آیت نازل ہوئی ہے اور 1440 سال چل رہا ہے. وہ اپنے دور میں کیا کہتا ہے کہ آج تک کسی ایک سال بھی یہودیوں نے مسلمانوں سے دشمنی کم نہیں کی. اس کا مطلب ہے کہ قرآن سچا ہے اور میں مسلمان ہوتا ہوں. لیکن مسلمان کو یقین نہیں آ رہا. وہ کہتا ہے جب تک یہودیوں سے ہم اپنی محبت کی یہ پینگے نہیں ڈالیں گے اس وقت تک تو کام ہی نہیں چل سکتا. اس کا مطلب ہے کہ دنیا کا نظام تو پھر اللہ کے ہاتھ میں نہیں ہے، ان کے ہاتھ میں ہے. جب تک یہ ہیز اور ایتھکس کی جنگ انسان جیتتا نہیں ہے اور سمجھتا نہیں ہے کہ سارے کام تو اللہ کے ہاتھ میں ہیں، اس وقت تک یہ روشنی اسے کیسے ملے گی؟